बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या सेशन जज किसी एडिशनल सेशन जज के पास किसी केस को ट्रांसफ़र कर सकता है या नहीं, इसके हवाले से लाहौर हाई कोर्ट का एक बहुत बड़ा फैसला आया है। लाहौर हाई कोर्ट के एक लार्जर बेंच जिसके अंदर चीफ जस्टिस आलिया नीलम साहबा, उसके अलावा जस्टिस शहबाज रिजवी साहब, जस्टिस असद जवेद गुराल साहब, जस्टिस अली ज़ियाब बाजवा और जस्टिस फ़ारूक हैदर साहब, ये 5 जजेस ने ये फैसला जारी किया है। इन 5 जजेस के सामने एक मामला आता है कि क्या सेशन जज के पास ये इख्तियार है कि वो एडिशनल सेशन जजेस के पास जो मुकदमात पेंडिंग होते हैं उनको एक एडिशनल सेशन जज से दूसरे एडिशनल सेशन जज के पास ट्रांसफ़र कर सकता है। इसके हवाले से कानून बड़ा वाज़ेह है। कानून के अंदर हमारा ज़ाब्ता फौजदारी जो है उसका सेक्शन 528 जो है वो इस चीज़ को डील करता है। इसके हवाले से लाहौर हाई कोर्ट के इन 5 जजेस के सामने ये मामला आया। इसी तरह के मामले के ऊपर लाहौर हाई कोर्ट से 2020 के अंदर एक मामला डिसाइड हुआ था जिसका टाइटल था नवीद हुसैन बनाम सरकार, और उसको रिपोर्ट किया गया था लाहौर हाई कोर्ट के एक फुल बेंच जिसको 3 मेंबर्स जो हैं वो सुन रहे थे, उनकी तरफ से रिपोर्ट किया गया था और फिर वो साइटेशन बनी PLD 2020 लाहौर 382। इस जजमेंट के मुताबिक कोई भी सेशन जज जो है उसके सामने अगर किसी एडिशनल सेशन जज एक एडिशनल सेशन जज से दूसरे एडिशनल सेशन जज के पास मुकदमात के ट्रांसफ़र के हवाले से मामला आता था तो वो उसको नहीं सुन सकता था, बल्कि ऐसे तमाम मामलात के लिए लोगों को लाहौर हाई कोर्ट से रुजू करना पड़ता था। और इससे लाहौर हाई कोर्ट के अंदर भी ज़ाहिर एक बर्डन था। लाहौर हाई कोर्ट के पास बहुत ज़्यादा केसेस का इजाफा हो गया था। अब दोबारा लाहौर हाई कोर्ट के सामने जब इस तरह का मामला आया तो लाहौर हाई कोर्ट के 5 मेंबर्स की ये एक जजमेंट आई है। 13 नवंबर को लाहौर हाई कोर्ट के इस लार्जर बेंच ने ये फैसला सुनाया है। बहुत जल्दी आप लोगों के पास ये जजमेंट अवेलेबल होगी, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट ने अपने पोर्टल के ऊपर उसको अपलोड कर दिया है। बहुत जल्दी इसकी साइटेशन तैयार हो जाएगी तो आपको रिसालों के अंदर अगले महीने से ये जजमेंट नजर आना शुरू हो जाएगी। इस मुकदमे के मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट के सामने एक ट्रांसफ़र एप्लीकेशन आती है जिसमें ये इस्तदा की जाती है कि एक एडिशनल सेशन जज से दूसरे एडिशनल सेशन जज के पास हम अपना मुकदमा ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं, लिहाजा हमारे हक में इसका ऑर्डर पास किया जाए ताकि वो एक एडिशनल सेशन जज से केस लेकर दूसरे एडिशनल सेशन जज को दे दिया जाए। इस मामले के ऊपर 5 जजेस के ऊपर मुश्तमिल एक बेंच बनाया जाता है। लार्जर बेंच जो है वो इसकी समाअत करता है और 13 नवंबर को 13/11/2024 को इसके ऊपर फैसला सुनाता है। इस फैसले के मुताबिक इस फैसले के अंदर पहले उस मामले को डिस्कस किया जाता है जो PLD 2020 लाहौर 382 जो नवीद हुसैन बनाम सरकार है, उसके अंदर जो एक प्रिंसिपल ऑलरेडी ले डाउन किया गया था। जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब होते थे जिनको बाद में सुप्रीम कोर्ट का जज बने और उसके बाद उनको सुप्रीम कोर्ट से रिमूव कर दिया गया। उस बेंच के अंदर जो है वो कलीदी किरदार उन्होंने अदा किया था और उनकी तरफ से ये कदगन लगाई गई थी और ये रोक दिया गया था कि कोई भी सेशन जज जो है वो अपने एडिशनल सेशन जज के पास जो पेंडिंग मुकदमात होते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र नहीं करेगा, बल्कि अगर किसी को ट्रांसफ़र चाहिए तो वो हमारे पास लाहौर हाई कोर्ट में रुजू करें। हम लाहौर हाई कोर्ट के अंदर बैठकर इस मामले का फैसला करेंगे, जिसके बाद लाहौर हाई कोर्ट के अंदर बहुत ज़्यादा बर्डन सिर्फ ट्रांसफ़र एप्लीकेशंस का बन गया था और अब जो है वो इस मामले को डिसाइड कर दिया गया है। इसकी ज़रूरत क्यों महसूस होती है इस ट्रांसफ़र एप्लीकेशन की और ज़्यादातर ये ट्रांसफ़र एप्लीकेशन किन मुकदमात में आती है वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि इस मामले के अंदर मुकम्मल तौर पर कानून का जायज़ा लेने के बाद सेक्शन 526, सेक्शन 528 और उसके अलावा सेशन जजेस की पावर, सेशन जजेस का रोल, एडिशनल सेशन जजेस का रोल, असिस्टेंट सेशन जजेस का रोल, ये सारी चीज़ें डिस्कस करने के बाद इस 5 मेंबर बेंच ने ये जजमेंट पास की है कि जितने भी सेशन जजेस हैं वो अपने मातहत जो एडिशनल सेशन जजेस हैं जो उनके अंडर काम कर रहे हैं, जिनको वो एडमिनिस्ट्रेटिवली हेड करते हैं, उनके पास अगर किसी ने एक जगह से एक एडिशनल सेशन जज से दूसरे एडिशनल सेशन जज के पास मुकदमा ट्रांसफ़र करवाना है तो ये इख्तियार अब से सेशन जज के पास होगा कि उसके लिए लाहौर हाई कोर्ट के अंदर नहीं आना पड़ेगा। लाहौर हाई कोर्ट तक आने में लोगों को चूंकि मुश्किलात पेश आती हैं, इसलिए इस सहूलत को लोगों को डोर स्टेप पे देने के लिए ये जो बेंच है वो ये फैसला पास करता है कि आज के बाद कोई भी ट्रांसफ़र एप्लीकेशन जो आप दायर करना चाहते हैं कि एक ASJ जो एडिशनल सेशन जज होता है उससे दूसरे ASJ के पास आप मुकदमा लेकर जाना चाहते हैं तो इस मामले के लिए आप वहीं अपने ज़िले के अंदर, अपने शहर के अंदर सेशन जज के पास रुजू करेंगे और सेशन जज जो है वो उसको देखेगा। अगर उसके सामने रीजंस काफ़ी हैं तो वो फैसला करेगा और वो ट्रांसफ़र कर देगा। उसके लिए आपको लाहौर हाई कोर्ट आने की ज़रूरत नहीं है। अब होता क्या था
یہ معاملہ سب سے زیادہ بیل میٹرز کے اندر استعمال ہوتا تھا. بیل میٹرز کے اندر معاملات کو لنگر آن کرنے کے لیے بھی اس کا سہارا لیا جاتا تھا, اور پریکٹیکلی اس طرح کے معاملات کی وجہ سے ڈیلے ہوتا ہم نے خود بھی دیکھا ہے. لاہور کے اندر یہ بہت زیادہ تھا کیونکہ لاہور کے اندر ایڈیشنل سیشن ججز کی آپشنز بہت زیادہ ہیں. جہاں پر ایڈیشنل سیشن جج ہی 2 ہوں گے ان میں زیادہ ٹرانسفر نہیں کیا جا سکتا, ہارڈلی ایک دفعہ ٹرانسفر ہوگا اور اگلی دفعہ مقدمہ ڈیسائیڈ ہو جاتا تھا. لیکن لاہور اندر چونکہ ایڈیشنل سیشن ججز کی تعداد بہت زیادہ ہے, اس لیے یہاں پر بار بار ریفرنس بنوایا جاتا تھا یا بار بار اعتراض اٹھا کر ایک ایڈیشنل سیشن جج سے دوسرے ایڈیشنل سیشن جج کے پاس کیس کو ٹرانسفر کروایا جاتا تھا, جس کی وجہ سے کافی حد تک لیٹیگنٹس کو پرابلم ہوتی تھی. ایک سائیڈ جو ہے وہ اس کا فائدہ اٹھاتی تھی. لیکن دوسری طرف اس کا جو نیگیٹو امپیکٹ تھا, جو پی ایل ڈی 2020 لاہور 382 تھی, نوید حسین نام سرکار, جس کے اندر سیشن جج سے یہ اختیار لے لیا گیا تھا, اس کا ایک نیگیٹو امپیکٹ یہ بھی تھا کہ کئی دفعہ واقعے میں لوگوں کی ایسی شکایات ہوتی ہیں, واقعے میں لوگوں کو ایسی پرابلمز ہوتی ہیں جس میں وہ اس جج سے, کسی ایک ایڈیشنل سیشن جج سے اپنا معاملہ دوسرے ایڈیشنل سیشن جج کے پاس لے کر جانا چاہتے ہوتے تھے. لیکن اس قدغن کی وجہ سے, اس ججمنٹ کی وجہ سے, جو پی ایل ڈی 2020 لاہور 382 تھی, اس کی وجہ سے ان کو یہ دشواری ہوتی تھی کہ وہ سیشن جج کے پاس نہیں جا سکتے تھے, کیونکہ سیشن ججز نے یہ درخواستیں, ایسی ٹرانسفر اپلیکیشنز جو ہیں وہ لینا بند کر دی تھیں, جس کے بعد ان کو لاہور ہائی کورٹ آنا پڑتا تھا, جو کہ تمام ضلعوں کے لوگوں کے لیے اتنی آسان ایکسرسائز نہیں ہے. لاہور والا بندہ پھر بھی اس چیز کو آسانی سے اپروچ کر سکتا ہے, اس میں بہت زیادہ خرچے انوالو تھے, لیٹیگنٹ کے اوپر ایک برڈن تھا. لیکن دونوں طرف پازیٹیو نیگیٹو دونوں امپیکٹ تھے. بہرحال اس پوری ججمنٹ کے اندر اس قانون کو ڈسکس کیا گیا, جو کہ بڑی زبردست ججمنٹ ہے, جو پڑھنے کے قابل ہے. میں سمجھتا ہوں 16 صفحات کے اوپر مشتمل یہ ججمنٹ ہے. جو لوگ چاہیں گے ہم ان کے ساتھ شیئر بھی کر دیں گے. ویسے ہمارے وکلا دوستوں کے پاس یہ ججمنٹ پہنچ بھی جائے گی, لاہور ہائی کورٹ کے پورٹل کے اوپر اپلوڈ ہو چکی ہوگی یا اپلوڈ ہو رہی ہوگی. میاں ظہیر عباس ربانی بنام سرکار وغیرہ کے نام سے ٹرانسفر اپلیکیشن ہے. یہ 10,572 ٹی آف 2024 اس کا نمبر ہے, جس کے اندر یہ تمام پرنسپل لے ڈاؤن کیا گیا ہے. جو لوگ ججمنٹ چاہیں گے میں بھی ان کے ساتھ شیئر کر دوں گا. اس ججمنٹ کے اندر بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس چیز کو ایکسپلین کیا گیا ہے کہ سیشن جج کیا ہوتا ہے, ایڈیشنل سیشن جج کیا ہوتا ہے, ان کا آپس میں تعلق کیا ہے, سیشن جج کے پاس کیا اختیارات ہوتے ہیں, ایڈیشنل سیشن ججز کے پاس کیا اختیارات ہوتے ہیں. اور ایک چیز بڑی واضح جو کہ پچھلی ججمنٹ کے اندر بھی تھی, جو پی ایل ڈی 2020 لاہور 382 تھی, اور یہ ججمنٹ بھی ہے, ان دونوں میں ایک چیز واضح ہے کہ جو ایڈیشنل سیشن جج ہے وہ کبھی بھی سیشن جج کے تابع نہیں ہے. وہ ایسا نہیں ہے کہ اس کو کنٹرول سیشن جج کرتا ہے, بلکہ اس کنٹرول کے اندر صرف ایڈمنسٹریٹو کنٹرول ہے, کیونکہ ایڈیشنل سیشن جج جو ہے وہ اپنی مرضی سے کسی مقدمے کی سماعت نہیں کر سکتا انٹل اینڈ انلیس اس کے سامنے وہ معاملہ جو ہے وہ سیشن جج کی طرف سے ٹرانسفر نہ کیا جائے. کیونکہ سب سے پہلے جب ہم کوئی بھی کیس دائر کرتے ہیں, کوئی بھی مقدمہ جو ہے وہ سیشن کورٹ کے اندر جاتا ہے, تو اس کو ایڈمنسٹریٹولی آگے ورک کو ٹرانسمٹ کرنا, اس کو آگے لوگوں تک پہنچانا جو ہے, آگے ججز کے ہاتھ میں اس کام کو تقسیم جو کرنا ہے, وہ سیشن جج کی ڈومین میں آتا ہے, اور اس کے بغیر جو ہے وہ ایڈیشنل سیشن جج ڈائریکٹلی اس کو نہیں کر سکتے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ چونکہ وہ ایڈمنسٹریٹولی وہ اس کو ہیڈ کرتا ہے, تو یہ اختیار بھی اس 528 جس کی ہیڈنگ ہی یہ ہے کہ ٹرانسفر آف کیسز جو ہے وہ سیشن ججز کی پاور کیا ہیں ٹرانسفر کے حوالے سے, تو اس لیے یہ پاورز اسی کے اندر ویسٹ کرتی ہیں, اسی کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ ایک ایڈیشنل سیشن جج سے کام لے کر دوسرے ایڈیشنل سیشن جج کو دے سکتا ہے. اور یہ معاملہ جو ہے وہ بیل اور اس طرح کے باقی جو میٹرز ہیں, جس کا پورا اس ججمنٹ کے اندر ایکسپلین کیا گیا ہے, کہ اس معاملے کے اندر آپ لوگوں تک جو بات زیادہ ضروری تھی پہنچانی وہ یہ ہے کہ آج کے بعد سے وہ جو ایک پابندی لگی تھی کہ آپ ٹرانسفر اپلیکیشن ایڈیشنل سیشن ججز کے کیسز کے حوالے سے سیشن ججز کے پاس لے کر نہیں جا سکتے تھے, وہ اب لے کر جا سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو ہائی کورٹ آنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کے لیے آپ کو ہائی کورٹ کے اندر آ کر ہائی کورٹ کے اوپر برڈن بنانے یا جو لیٹیگنٹ ہے اس کو بھی اس پرابلم کو فیس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب آپ بآسانی سیشن جج کے پاس درخواست دیں گے, اور سیشن جج اس کو جو ہے وہ اگر وہ مناسب سمجھے گا, آپ کے پاس واقعی کوئی پراپر گراؤنڈ ہوگی, تو وہ پھر اس کو ٹرانسفر کر دے گا ایک ایڈیشنل سیشن جج سے دوسرے ایڈیشنل سیشن جج کے پاس. ابھی تک اس کی سائٹیشن نہیں بنی, میں اس کا ٹائٹل ریپیٹ کر دیتا ہوں. میاں ظہیر عباس ربانی بنام سرکار وغیرہ ہے, اور اس کا نمبر ہے ٹرانسفر اپلیکیشن نمبر 10,572-T
آف 2024 یہ اس کا نمبر ہے. اگر آپ اس کو سرچ کرنا چاہیں لاہور ہائی کورٹ کی ویب سائٹ کے اوپر آج کے بعد یہ ویب ججمنٹ جو ہے وہ اویلیبل ہوگی. مزید اس ججمنٹ کے اندر کیا کیا ایکسپلین کیا گیا ہے کہ جو پرنسپلز ڈیسائیڈ کیے گئے ہیں, جو قانون اس کے اندر ڈیسائیڈ کیا گیا ہے, جو قانون اس کے اندر ذکر کیا گیا اس قانون کا, اس کے اوپر ہم کوئی اور ڈیٹیل ویڈیو بنائیں گے جس کے اندر اس سارے معاملے کو ایکسپلین کریں گے. 526 528 CRPC کو بھی ایکسپلین کریں گے, لیکن اس ویڈیو کے اندر آپ کو یہی بتانا مقصود تھا کہ سیشن ججز کے پاس اب وہ اختیار جو ان سے پہلے لے لیا گیا تھا کہ وہ ایڈیشنل سیشن جج کے پاس کیس ٹرانسفر نہیں کر سکتے ایک سے دوسرے کے پاس, وہ اب ان کو اختیار واپس دے دیا گیا ہے. 5 ججز کی یہ ججمنٹ ہے, اور اس سے قبل والی جو ججمنٹ تھی وہ 3 ممبر بینچ تھا, اس لیے اب اس کو اوور رول کر دیا گیا ہے, اس کو ختم کر دیا گیا ہے, اور اس کے بعد اس ججمنٹ کو آپ استعمال کر سکیں گے. اجازت دیجیے, بہت شکریہ, السلام علیکم.